अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में एक इंतहाई अहम तरीन मौजू के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, तकरीबन 20 साल बाद किसी भी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म का जो दौरा रूस था वो मुनअक़िद हुआ और इमरान खान साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब अपना दौरा रूस मुकम्मल करके, कामयाब दौरा रूस मुकम्मल करके पाकिस्तान वापस पहुंच गए हैं। इस हवाले से यकीनन आपने मुलाहिज़ा किया होगा कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद चंद बदखाहों ने किस तरह एक तूफान बदतमीजी बर्पा करने की कोशिश की। और अगर इन पैरेलल आप देख लें इंडियन मीडिया को, तो वो इस दौरे की स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस के हवाले से डिस्कशन करते हुए नजर आ रहे थे कि ये जो एक सिग्निफिकेंट शिफ्ट पाकिस्तान की डिप्लोमेसी में नजर आ रहा है, इसकी इंपॉर्टेंस पे वो बात कर रहे थे। लेकिन पाकिस्तान के अंदर मौजूद जो चंद बदखां हैं, उनका मतमा नज़र और फोकस जो है वो सिर्फ इस बात पे था कि इमरान खान साहब ने शलवार कमीज क्यों पहनी है, इमरान खान साहब ने चप्पल पहने हैं, कौन सी चीज़ पहनी है, कारपेट का रंग कौन सा है, कारपेट की साइज क्या है। वो तमाम तर डिस्कशन जो है वो इस बात पे उन्होंने मरकूज रखी थी। खैर, जब ये बदखा अपने तबसरे और तज्जिए दे रहे थे, तो ऐन उस वक्त जब सदर पुतिन ने इमरान खान साहब का इस्तकबाल किया, 30 सेकंड की वो वीडियो जारी हुई कि इमरान खान साहब आते हैं, हाथ मिलाते हैं, उसके बाद बिल्कुल लिमिटेड डिस्टेंस पे ये एक दूसरे के साथ बैठे हुए नजर आते हैं। तो इमरान खान साहब की ये जो वीडियो थी पुतिन के साथ, वो 30 सेकंड पे मुहित थी। तो इस 30 सेकंड की वीडियो ने पाकिस्तानी बदखाहों पे तो डेफिनेटली बिजलियां गिराई ही है, लेकिन पूरी दुनिया में वो मौजूए बहस बन गया। अब नाजरीन, ये जो दौरा है ये पाकिस्तान की सफारतकारी में एक पॉलिसी शिफ्ट को जाहिर करता है। 74 साल पाकिस्तान ने पै दर पै गलतियां की, और डेफिनेटली गलतियां होना कोई मायूब बात नहीं है। इनफरादी तौर पे भी अक़वाम भी और रियासतें भी ये गलतियां करती रहती हैं, लेकिन असल बात यह है कि आप अपनी गलतियों से सीखते कितना हैं, क्या आप अपनी गलती की इस्लाह करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। पाकिस्तान ने अमेरिका के लिए कितनी कुर्बानियां हैं जो आज तक नहीं दी, हजारों लाखों जो है ना जानें हमने गंवाई हैं, शहादतें दी हैं, और कितने 100 अरब डॉलर का अमरीकी मफादात के लिए नुकसान किया है। और बदले में अमरीका का मुतालबा किया था कि जो हमारे मुखालिफ कैंप हैं आपने उसमें भी शामिल नहीं होना। ये बात भी एक हकीकत है कि अमेरिका ने हमारे लिए बहुत कुछ किया भी है, लेकिन अगर आप 74 सालों में प्लसेस एंड माइनसेस करते हैं तो उसमें हमें नुकसान ज्यादा हुआ है, उसकी दोस्ती ने हमें नुकसान ज्यादा पहुंचाया है। चुनाचे यही वजह थी कि एक जेस्चर देने के लिए और ये साबित करने के लिए कि अब पाकिस्तान किसी की खुशी या नाराजगी के लिए अपनी रियासती पॉलिसी या सफारतकारी वो मुरतब नहीं करेगा, बल्कि अपने इंटरेस्ट को देखते हुए, अपने मफादात को देखते हुए अपने हमसायों के साथ जो है वो ताल्लुकात बेहतर करेगा। और इमरान खान साहब ने मुलाकात के दौरान इस बात का वाज़े तौर पे इंदिया भी दिया है। इमरान खान साहब ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि पाकिस्तान की सफारतकारी में बहुत बड़ा बदलाव आया है। पाकिस्तान अपने पड़ोसी ममालिक को एक आज का पाकिस्तान अपने पड़ोसी ममालिक को मुख्तलिफ जाविया निगाह से देखता है। ये अब माजी का पाकिस्तान नहीं रहा। आप नाजरीन इस बात को समझने की कोशिश करें कि देखें, ईरान और इसराइल एक दूसरे के दुश्मन हैं, लेकिन इंडिया के ताल्लुकात इसराइल के साथ भी हैं और ईरान के साथ भी हैं। वो दो दुश्मन जो एक दूसरे को सफाए हस्ती से मिटाने के दर पे हैं, दोनों जो है ना दुश्मनों के साथ जो है भारत के ताल्लुकात हैं, और ये उनका हक है क्योंकि वो अपने नेशनल इंटरेस्ट में अपनी पॉलिसी मुरतब कर रहे हैं। किसी एक मुल्क की वजह से उनका झुकाव किसी दूसरे मुल्क की जानिब नहीं है। इसी तरह भारत के ताल्लुकात रशिया के साथ भी हैं और अमेरिका के साथ भी हैं। तो पाकिस्तान क्यों कर हमेशा
ایک بلاک میں شامل رہے اور کیوں کر اپنے جو ہے اس کا پروٹیکشن کیوں نہ کرے اپنے نیشنل انٹرسٹ کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی اہمیت کا حامل یہ عمران خان صاحب کا دورہ ہے. اور یہ جو چند لوگ کہہ رہے تھے کہ جی یوکرین پہ حملہ کر دیا ہے، تو بھائی بات یہ ہے کہ یہ تنازع ان کا کافی پرانا چل رہا ہے، روس کا اور یوکرین کا چل رہا ہے. یوکرین ایسٹرن یوکرین کے جو دو علاقے ہیں وہ متنازع ہیں اور اس پہ یعنی کہ وہ سیپریٹسٹ ہیں جو باغی ہیں، تو روس ان کی حمایت کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو مسئلہ تھا، اب 16 فروری کا امریکی ایجنسیوں نے یہ پیش گوئی کی تھی کہ روس جو ہے یوکرین پہ حملہ کر دے گا، لیکن اس وقت نہیں ہوا. تو یہ تنازع ان کا کافی پرانا چل رہا تھا اور یہ دورہ جو ہے شیڈیول ہو گیا تھا. کسی بھی وقت آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ کس وقت جو ہے رشیا اس پہ حملہ کر سکتا ہے. لہٰذا اس دورے کو اس کے ساتھ نتھی کرنا میرے خیال میں یہ ظاہر کرتا ہے کہ جو ہمارے دانشور ہیں وہ اس دورے کی تفصیلات سے آگاہی چاہتے ہی نہیں ہیں. چنانچہ آپ دیکھ لیں کہ صدر پوٹن اور عمران خان صاحب کے درمیان جو ملاقات ہوئی اس میں مسئلہ کشمیر پہ بات ہوئی، اسلاموفوبیا پہ بات ہوئی. یوکرین کے حوالے سے عمران خان صاحب نے کہا کہ سفارتکاری جو ہے وہ فوجی آپریشن کو پس پش ڈال سکتی ہے، یعنی کہ عمران خان صاحب کا جو وہ موقف ہے کہ آپ ڈائلاگ کے ذریعے یہ مسئلہ حل کریں، فوجی ملٹری آپریشن کے ذریعے یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. تو یہاں پہ بھی عمران خان صاحب نے بھی بات کر دی. اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ سینٹرل ایشیا اور رشیا کے ساتھ پاکستان کی سفارتکاری میں بڑا بدلاؤ آیا ہے. اور عمران خان صاحب نے کہا کہ ریجن کے اندر جتنے ممالک ہوتے ہیں ان آئسولیشن ایک ملک ترقی نہیں کر سکتا، بلکہ ریجن کے اندر موجود جو ممالک ہیں وہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس کے ذریعے جو ہے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. ایک دوسرے کے ساتھ جب آپ تجارت کا فروغ چاہتے ہیں اور تعلقات بہتر کرتے ہیں تو اس ریجن میں شامل تمام ممالک جو ہے کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں اور ترقی کر سکتے ہیں. لیکن ان آئسولیشن آپ جو ہے وہ کوئی ترقی نہیں کر سکتے. اور عمران خان صاحب نے کہا کہ روس اور پاکستان کے درمیان $1 ارب کی سرمایہ جو ہے نا تجارت ہوتی ہے جو کہ بہت لمیٹڈ ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ایک انتہائی اہم اشارہ بھی دیا کہ رشیا اور پاکستان جو ہے وہ کنیکٹڈ ہیں، بائی روڈز وہ کنیکٹ ہو سکتے ہیں اور اس کی اپنی ایک امپورٹنس ہے، یعنی کہ سی پیک کی طرف عمران خان صاحب نے اشارہ کیا. اور رشین فیڈریشن کے بڑے بڑے جو سرمایہ کار تھے ناظرین، انہیں بھی مارچ میں سرمایہ کاری کانفرنس میں جو اسلام آباد میں منعقد ہونی ہے اس میں عمران خان صاحب نے دعوت دی ہے. یعنی کہ یہ جو رشین فیڈریشن کے جو سرمایہ کار تھے وہ کون کون سے تھے؟ آئل اینڈ گیس سیکٹر سے تعلق رکھنے والے، ایگریکلچر، انرجی، سٹیل اینڈ آٹو موبائل انڈسٹری، ریلوے، فارماسیوٹیکلز، ٹیکسٹائل، ملٹری ٹیکنالوجی، ان تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے جو سرمایہ کاری کرنے والے بڑے بڑے بزنس مین ہیں اور کمپنیاں ہیں، انہیں عمران خان صاحب نے دعوت دی ہے. اور گیس کے حوالے سے بھی عماد اظہر صاحب نے بتایا کہ ہمارا ایک معاہدہ ہوا ہے اور پورے 50% یورپ کو 50% جو گیس سپلائی کرتا ہے وہ رشیا سپلائی کرتا ہے، یہ عماد اظہر صاحب نے بتایا. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اور یہ جو رشین فیڈریشن کے سرمایہ کاروں کو عمران خان صاحب نے دعوت دی ہے، اس سے ہی آپ کو واضح ہو جانا چاہیے کہ یہ اسپیسیفک یوکرین کے تنازع کے حوالے سے یہ ایک دورہ نہیں تھا. یوکرین کے تنازع میں 2014 میں روس اور یوکرین میں معاہدہ ہو گیا تھا اور اس کے بعد ڈیفینیٹلی اس میں کریسٹ اینڈ ٹرف آتے رہے ہیں اور کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا تھا کہ رشیا کب جو ہے یوکرین پہ حملہ کرے گا. اس لیے اس دورے کو صرف کنیکٹ کرنا یوکرین تنازع کے ساتھ میرے خیال میں یہ انتہائی سطحی ذہنیت کا عکاس ہے اور یہ ریفلیکٹ کرتا ہے، بلکہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان اب کسی ایک بلاک میں نہیں بلکہ اپنے مفادات کے حصول کے لیے تمام ممالک کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتا ہے. بڑا کمپریہنسو یہ دورہ تھا اور بہت ہی عصر حاضر کا یہ تقاضا تھا. سر 10 ناظرین، میں اسی پہ اکتفا کرتا ہوں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.